والدین کے لیے پھر حکم صرف اپنے فرائض کی ادائیگی نہیں اپنے فرض سے بڑھ کے کرنے کا ہو. یہاں فرائض پورے نہیں ہو رہے. والدین کے ساتھ صرف ان کا حق نہیں ان کے حق سے بڑھ کے دینے کا حکم یہاں پہ حقوق تک ادا نہیں ہو رہے. والدین کے لیے محض رب کی رضا کے لیے دنیا حاصل کرنے کے لیے نہیں, والدین کو سکور اور راحت دینے اور محض رب کو راضی کرنے کے لیے, ان کی پراپرٹی ہتھیارنے کے لیے, ان کا کاروبار میں حصہ بنانے کے لیے یا دنیا میں اپنے بڑی فرما برداری جتانے کے لیے نہیں. یہ ہے طریقہ والدین کے ساتھ معاملہ کرنے کا. اور یاد رکھیے گا, اولادوں کے احسان کا یا کسی بھی انسان کے احسان کا سب سے زیادہ حقدار اس کے والدین کیوں ہیں. محسن تو رب ہے لیکن اللہ کے بندوں میں اس روئے زمین پر اگر احسان کا کوئی نمونہ ہے تو وہ والدین ہے. کسی کے بہن بھائی بھی محسن ہو جاتے ہیں, الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم. کسی کے دوست بھی اس کے محسن ہو جاتے ہیں, کسی کے قرابت دار بھی اس پر احسان کرتے ہیں. لیکن یہ قسمت کی بات ہے, دوست کسی کے احسان کرتے ہیں کسی کے نہیں کرتے, عزیز اقارب کسی کے احسان کرتے ہیں کسی کے نہیں کرتے, بھائی بہن کبھی احسان کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے. سب کیفیتیں یکسانے, سب حالتیں یکسانے, سب ارد گرد کے معاملات یکسانے. لیکن والدین وہ دو ہستیاں ہیں, والدین وہ واحد دو ہستیاں, وہ واحد دو رشتے ہیں جو ہر جگہ ہر وقت اپنی اولاد کے محسن ہیں, رہے ہیں, اب ہیں اور قیامت تک رہیں گے. انسانوں کے اندر کسی رشتے میں احسان کا وہ نمونہ نظر آ نہیں سکتا جو والدین کی شکل. ماں احسان نہیں کر رہی ہوتی, وہ جو بچے کو 9 مہینے تکلیف اٹھا کے پھرتی ہے اور چلتی ہے اور گر گر پڑتی ہے پھر بھی چاہتی ہے کہ یہ وزن قائم رہے اور یہ وزن بڑے, مجھے بتائیے ایسا احسان کوئی کر سکتا ہے؟ جتنی تکلیف اٹھا کے وہ اس بچے کو جنتی ہے اتنی کوئی اور تکلیف اٹھا سکتا ہے؟ جتنی مشقتوں پر مشقتیں اٹھا کے اس کو اپنے سینے سے چمٹا کے اس کے دودھ کا بندوبست کرتی ہے اتنی کوئی کر سکتا ہے؟ آج تو شاید یہ نمونے بھی ممتا کے نظر نہیں آتے. وہ پرانے زمانے کی ماؤں کا ہوتا تھا کہ بستر گیلا کر دیتا تھا بچہ تو ماں خود گیلے پہ ٹھنڈی سردی میں سو جاتی تھی اور اس کو خشک اور گرم جگہ پہ سلا دیتی تھی. یہ کوئی نہیں کر سکتا, یہ صرف ماں کر سکتی ہے. رات گئے تک ساری دنیا سوئی ہے اور رات کے پہروں میں اس کو اس کی بیماری میں اس کو سہلاتے ہوئے اس کی تکلیف میں اس کو لے کر چلتی ہے, ٹہلتی ہے, سینے سے لگاتی ہے. کون کر سکتا ہے؟ ماں کے علاوہ یہ کوئی نہیں کر سکتا. وہ گر گر پڑنے والے کو بار بار اٹھا کے چلانا, اس کو ہاتھ پکڑ کے لکھنا سکھانا, اس کے منہ میں ایک ایک لقمہ ڈالنا, یہ ماں ہی کر سکتی ہے. ایسا احسان اور کوئی نہیں کر سکتا. اور یہ والد کا احسان ہی ہے. سارا دن کپتا ہے, محنت کرتا ہے, مزدوری کرتا ہے اپنے خون پسینے کی کمائی سے, خود نہیں پہنتا اولادوں کو پہنا دیتا ہے, خود نہیں کھاتا اس کو کھلا دیتا ہے. یہ والد کا احسان ہی تو ہے, کوئی اور کر سکتا ہے؟ اپنے خون پسینے کی کمائی اپنے منہ کے لک میں اپنی اولادوں کو دے دینا, یہ کوئی نہیں کر سکتا. میں پھر دوہرا رہی ہوں, والدین جیسے احسان کرتے ہیں اس روئے زمین پر اور کوئی رشتہ, کوئی ذات, کوئی ہستی ویسا احسان کر نہیں سکتی. اس لیے احسان کا حکم دے دیا ان دونوں زبردست محبت کرنے والی, احسان کرنے والی محسن ہستیوں کے ساتھ.